वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। बात करते हैं खौफ के हवाले से। कहा जाता है कि खौफ जब हद से गुजर जाए तो या तो आप में इतनी हिम्मत और ताकत पैदा हो जाती है कि आप उसका सामना कर सकें, या फिर आप कंप्लीटली उसके सामने हथियार डाल देते हैं। इस वक्त हम कुछ अजीब सी सूरत हाल में, हमें पता है कि हमारे इर्द गिर्द एक वबा का, एक पेंडेमिक का खौफ मंडला रहा है, लेकिन आर वी डूइंग इनफ? अगर हम सिर्फ पिछले साल से कंपेयर करते हैं तो हमें ज्यादा विजिलेंस नजर आई थी इस क्राइसिस को इंडिविजुअल लेवल पे। मैं विफाकी लेवल पे, सूबाई लेवल पे एडमिनिस्ट्रेटिवली बात नहीं कर रही, हम इंडिविजुअली उसको ज्यादा बेहतर तरीके से मैनेज कर रहे थे, अपना ख्याल रख रहे थे। इस वक्त ऐसा लगता है कि गैर जिम्मेदारी का सबूत भी दे रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ परेशान भी हैं। तो ये जो अजीब और गरीब पैरालाइजिंग सिचुएशन है इस खौफ की, जरा इस पे बात करते हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोइज हुसैन साहब। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोइज हमें ज्वाइन करने के लिए। ये जो इस वक्त खौफ की इस नहज पे हम पहुंचे हैं, जहां हम इर्रिस्पॉन्सिबल भी हो रहे हैं, लेकिन साथ साथ हम एंशियस भी हैं, डिप्रेस भी हैं, इससे कैसे निकलें डॉक्टर साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत अच्छा टॉपिक आपने। हम इस वक्त जिस सिचुएशन में, आई थिंक दिस इज द मोस्ट रेलेवेंट टॉपिक। इस वक्त ये जो खौफ है या जो सिचुएशन है, ये मल्टी फोल्ड हो चुकी है। मिसाल के तौर पर पहली दफा जब ये हुआ था तो ठीक है जी, हम सब घबरा गए, हम घरों में हमने अपने आप को कैद कर लिया, हमने किसी हद तक SOPs फॉलो की। अब ऐसा लग रहा है जैसे हम इम्यून हो गए, अब हमें इस बात की परवाह नहीं। प्लस जो सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ कॉन्ट्रोवर्सीज भी आती रहती है, लोग देखते हैं, कुछ कहते हैं जी सारा फ्रॉड है, पैसे कमाने का धंधा है। तो इंसान के जहन में एक दूसरा अपोजिट थॉट आता है, वो ये आता है कि शायद ये ड्रामा हो, सारा पैसे कमाने के चक्कर हो, ये लॉकडाउन गलत हो। मैं हैरान हूँ, रास्ते में मैंने अक्सर लोगों को मास्क पहने नहीं देखा। अच्छा, दूसरी चीज वैक्सीन का है। अच्छा, एक तरफ घबरा के आप वैक्सीन की तरफ जा रहे हैं तो वहां पे इतना रश है कि आपको वैक्सीन लगाने में प्रॉब्लम हो रही है, तो आप कितनी दफा जाएंगे, फ्रस्ट्रेटेड होंगे। तो ये मल्टीफोल्ड इश्यू है, जो वैक्सीन भी लगानी है, मगर अब जिस वक्त टाइम था, रश नहीं था, आपने वैक्सीन ही लगा। बिल्कुल, हम जिस तरह पहले भी बात करते थे डॉक्टर मोइज, एक दफा फिर व्यूअर्स को बताते चलें कि पिछले 16 दिन में तकरीबन 1 करोड़ पाकिस्तानियों ने अपने आप को वैक्सीनेट कराया है। लेकिन इसके अलावा कराची में हमने देखा कि 11 नए मैस वैक्सीनेशन सेंटर्स को कायम किया गया है हंगामी बुनियादों पे, क्योंकि पिछले वीकेंड पे हमने देखा कि बहुत ज्यादा मिसमैनेजमेंट रही। जो लोगों का रश पहुंचा, 4000 5000 लोग एक सेंटर में पहुंचे, तो यकीनन ताखीर भी हुई और उनको मुश्किलात का सामना था। लेकिन डॉक्टर साहब, हमें इस बात पे इतनी हैरत क्यों हो रही है? अगर हम अपने इर्द गिर्द हमारे समाजी रवैयों को देखें, हम अक्सर चीजें बड़े भोंडे अंदाज में करते हैं और इन तदाबीर को, इन एहतियाती चीजों को सीरियसली नहीं लेते। पीने का गंदा पानी इस्तेमाल कर रहे होते हैं, चीजों को डिस्पोज ऑफ, हॉस्पिटल वेस्ट को सही तरह डिस्पोज ऑफ नहीं करते। तो आप इतने हैरान क्यों नजर आते हैं जब आपको लगता है कि लोग मास्क नहीं पहन रहे और अपनी एहतियात नहीं कर रहे? ये शायद हमारा तरीका है, क्या कहेंगे आप? हमारा एक अजीब गरीब रवैया है, कौमी रवैया है जी, जहाँ हम मिलावट वाली चीजें बनाते, अपने आने वाली नस्ल को बर्बाद कर रहे हैं। दूध मिलावट वाला है, तेल मिलावट वाला है। जहाँ हम कानून की पाबंदी नहीं करते, ट्रैफिक के उसूलों में। अभी आई वाज इन गिलगित, पूरे इलाके में मैंने सफर किया, मैंने एक अजीब गरीब चीज देखी। मैंने वहाँ लोकल किसी शख्स को ट्रैफिक की कानून को तोड़ते हुए नहीं देखा। अच्छा, जैसे ही वीकेंड हुआ, ईद के बाद कौम आई पूरे पाकिस्तान से, तो मैंने देखा कि जहाँ एक गाड़ी की जाने की जगह थी, खासकर देखे पहाड़ों में छोटे छोटे रास्ते हैं, वहाँ एक गाड़ी सामने से आती है, एक गाड़ी इधर से जाती है, वहाँ 4-4 गाड़ियां आ गई। यानी लोगों को ये एहसास नहीं कि एक आदमी, मैंने अच्छा, एक अजीब गरीब चीज, एक आदमी गलत जाएगा, दूसरा उसको फॉलो करेगा, तीसरा उसको फॉलो करेगा। कोई रुक के सोचता नहीं है कि वो तो गलत चला गया, मैं गलत ना जाऊं। तो ये जो एक कौमी रवैया है, हमारा एटीट्यूड है, ये बहुत बिगड़ा हुआ है, जिसकी वजह से सारे कोई SOPs फॉलो नहीं कर रहे। हमारी स्कूल की हालत देखें, हमारी यूनिवर्सिटीज की हालत देखें, क्या आपको हैरत है? डॉक्टर साहब, अगर हम कुछ प्रैक्टिकल टिप्स की बात करें, एक तो बहुत बात हो रही है डिप्रेशन की, एंजाइटी की, खौफ की। मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आपकी प्रैक्टिस में, आपके तज्जिए में, क्या ये एंटायरली खौफ और एंजाइटी ही है? मुझे कहीं कहीं लगता है कि ये कोविड लेजीनेस भी है, क्योंकि एक भेड़ चाल में मुब्तला हो गए हैं, बाहर कुछ करने को नहीं है। जो लोग एक्सक्यूजेस की तलाश में रहते थे, जो बहाने ढूंढ रहे थे लाइफ में, उनको बना बना बहाना भी तो मिल गया है। उन पर्सनैलिटीज के बारे में आप क्या कहेंगे? हमारे यहाँ एक अजीब गरीब चीज है, वो ये है कि देखा जाएगा, एक लफ्ज है।
جو ہوگا دیکھا جائے گا. یہ جو ہوگا دیکھا جائے گا نا, یہ وہ رویہ ہے کہ جس رویے کی وجہ سے بہت سارے ایشوز ہیں, بیکاز یہ نان سیریس ایٹیٹیوڈ ہے. اسکول میں بچے کہتے دیکھا جائے گا, امتحان کے وقت کوئی نہ کوئی مل جائے گا, موقع مل جائے گا, چیٹنگ کر لیں گے. تو بحیثیت قوم بچپن سے لے کر ہماری اولاد سے جو بڑے بڑے لوگ جو ہے, یعنی بڑی عمر کے جو لوگ ہیں, ان کے اندر یہ رویہ ہے. تو آئی تھنک ایک چیز ہمیں یہ دیکھنی ہوگی کہ اس قوم کو اگر آپ کو سدھارنا ہے تو میں آپ کو بتاؤں, یہ میرا مشورہ ہے, ڈنڈے کے بغیر یہ قوم نہیں سدھرے گی. ہم عادی ہیں ڈنڈے کے. جب تک ڈنڈا ہمارے پاس سر پہ رہے گا ہم سیدھے چلیں گے, ڈنڈا چلا گیا ہم پھر اپنی روش اختیار کریں گے. تو سختی اس حوالے سے کی جائے سینسیبل وے میں کہ جی ماں باپ سٹارٹ کریں گھر سے. آپ کے گھر میں آپ کے نوجوان اولاد ہے, آپ اس کو اگر وہ باہر جاتا ہے اس کو ماسک پہننے کی تاکید کریں, اپنے ہاتھ سے پہنائیں. بچے کو سینیٹائزر کی چھوٹی بوتل جیب میں دے کے جا کے بار بار ہاتھ سینیٹائز کرنا, اس طرح کا گھر سے ہم کریں. دیکھیں ہم کنٹری لیول پہ نہیں کر سکتے بیکاز وی کان کنٹرول دی ادر پرسن. دوسری طرف جو مرد حضرات ہیں جو بریڈ ارنرز آف دا فیملی ہیں, وہ اس وقت میرے خیال میں معاشی طور پہ بھی مشکلات کا شکار ہیں, اور وہ ان کے لیے سب سے بڑا خوف ہے. یعنی اس سے بھی بڑھ کر کہ کہیں خدا نخواستہ اس وبا میں مبتلا نہ ہو جائیں. اس کا یعنی نہ صرف یہ ایک طبی مرض ہوگا بلکہ جیب پہ بھی یہ بھاری پڑے گا. لیکن جو روزانہ کی آمدن ہے, جو مہینے کی ڈیڈ لائنز ہیں, بلز ہیں, وہ جو لوگ میٹ نہیں کر پا رہے. پچھلے سال تو لوگوں نے اپنی جمع پونجی جو سیونگز کی ہوئی تھی اس کے تحت گزارا کر لیا. اس سال زیادہ لوگ تکلیف میں ہیں, ان کو آپ کیا کہیں گے؟ دو چیزیں ہو سکتی ہیں. جو صاحب ثروت لوگ ہیں وہ دوسروں کی مدد کریں, یہ تو سب سے بیسٹ طریقہ ہے. جو تنظیمیں ہیں جو راشن وغیرہ دیتی ہے وہ ہیلپ کریں. تیسری چیز یہ ہے کہ حکومت کا چاہیے کہ جو چھوٹے ٹھیلے والے ہیں اگر وہ ٹھیلا لگاتے ہیں, بندے نے ماسک پہننا ہے, خریدنے والا بھی ماسک پہن کے جا رہا ہے, دونوں طرف سے اگر ذمہ داری سمجھی جائے اور اسے اپلائی کیا جائے تو میرے خیال میں کاروبار زندگی چل سکتا ہے. کسی حد تک اس لیول پہ نہیں چل سکتا جس وقت نارمل تھا, مگر اس حد تک چل سکتا ہے کہ لوگوں کا روزگار بھی برقرار رہے. تو اب یہ امپلیمنٹیشن حکومت کس حد تک کروائے گی, یہ تو میرے اوپر ہے نا کہ میں اگر کوئی چیز خریدنے جاتا ہوں تو میں نے ماسک پہنا ہے اور میں جا کے احتیاط سے کھڑا ہوتا ہوں. یہاں جب تک یہ رویہ بحیثیت قوم کا چینج نہیں ہوگا, اور میں آپ کو بتاؤں سدرا, یہ چینج اس وقت ہوگا جب آپ کلاس 1 سے بچوں کی تربیت اسکول میں شروع کریں گے. وہ 10 سال کے بعد جب میٹرک میں جائے گا وہ ایک باذمہ دار شہری ہوگا, سمجھدار ہوگا, اور وہ ان چیزوں کو فالو کرے گا. اب پورا کا پورا بگڑا ہوا نظام میں, جس نظام کے اندر آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, وہ ٹھیلے والا روئے گا کہ جی میں مر جاؤں گا, میرے بچے مر جائیں گے. تو بھائی تو SOPs کو فالو کر, تو ماسک لگا. ماسک لگانے میں کیا, ہمارے پاس کچھ دنوں کی بات ہے, ہماری آفس میں خاتون کام کرتی ہے کلیننگ کی, تو ایک دن آئی تو اس نے ماسک سر پہ پہنا تھا. انہوں نے کہا یہ ماسک سر پہ بھی پہننے کا, ناک پہ پہننے کا ہوتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستانیوں نے نت نئے طریقے نکالے ہیں وائرس کو کنفیوز کر دینے کے. دیکھیے جی, کبھی ہم اس کو چن گارڈ بنائیں گے, کبھی ہم اس کو جوڑے پہ لگا لیں گے, کبھی ماتھے پہ لگا لیں گے. وائرس بےچارا خود کنفیوز ہو جائے گا کہ میں نے کرنا کیا ہے آخر کو. بٹ دیٹ واز اے لائٹ ہارٹیڈ تھنگ. ڈاکٹر صاحب, اس وقت جو لوگ مبتلا ہیں اس وائرس کی لپیٹ میں ہیں, ان کے لیے جتنی تکلیف ہے, واقعی جو ایک جملہ کہا جاتا ہے نا کہ سانس لینے کی اہمیت اس وقت واضح ہوتی ہے جب سانس اکھڑ کر آتا ہے. تو میرے خیال میں لوگوں کو اس کو اتنا لائٹ ہارٹیڈلی نہیں لینا چاہیے. اپنے لیے احتیاط کریں, اپنے پیاروں کے لیے احتیاط کریں, اور دوسروں کے لیے بھی مشکل کا باعث نہ بنے. جب آپ احتیاط کرتے ہیں تو اس مرض کے, اس وبا کے پھیلاؤ کو آپ روکتے ہیں. اچھا جی, ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گی کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم ذکر کر رہے تھے کہ ڈپریشن جب اس حد تک بڑھ جائے کہ لوگوں کو نیگیٹو خیال آنے لگے, زندگی کو ختم کر دینے کا خیال آنے لگے, تو ڈاکٹر صاحب اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ اس وقت بڑے لمیٹڈ وسائل ہیں, ناٹ ایوری بڈی ان پاکستان کین افورڈ اور کین ریچ اے تھراپسٹ. تو ایسا خیال اگر کسی کے ذہن میں لگاتار آ رہا ہے تو اس کو آپ کیا مشورہ دیں گے؟ پہلی چیز یہ کہ اگر آپ کو نیگیٹیوٹی تھاٹ آ رہی ہے یا آپ کو مایوسی ہی ڈپریشن کی طرف لے جاتی ہے, یا ڈپریشن مایوسی کی طرف لے جاتی ہے, ایونچولی سوئسائڈ ہوتا ہے یا پھر کچھ اور اقدام ہوتے ہیں سب کچھ. تو میرے خیال میں سب سے بیسٹ یہ ہے کہ جو لوگ یہ سن رہے ہیں, اگر آپ کو نیگیٹو تھاٹس آ رہے ہیں, آپ کو ڈپریشن فیل ہو رہا ہے, تو آپ برائے کرم کسی سے بات کریں. اگر ماہر نفسیات اویلیبل نہیں ہے تو آپ گھر میں کسی سے بات کریں. یہ جو دوستوں کے, ایک چھوٹا سا میں آپ مثال دے دوں. ایک شخص ایک پارک میں گیا, دیکھا ایک 60 ایئرس کا اولڈ آدمی بیٹھا ہوا تھا, تو اس نے اس سے پوچھا تمہاری ایج کیا, اس نے کہا 60. اس کے بعد وہ واک کر کے واپس آیا تو اس کے ساتھ اس 60 ایئر اولڈ آدمی کے ساتھ ایک اور آدمی بیٹھا تھا جس کی عمر لگ بھگ 60 تھی.
تو اس نے اس سے بھی تعارف کرا, پوچھا تمہاری ایج کیا ہے, اس نے کہا جی 60, اس نے کہا نہیں تم دونوں کی ایج اب 30 ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو انسان کا انسان سے رابطہ ہے, اگر آپ کسی دوست سے بات کر لیں, گھر والوں سے بات کر لیں, کسی اچھے انسان سے بات کر لیں, تو اس لمحے آپ کی نیگیٹیوٹی اور آپ کا ڈپریشن کم ہو سکتا ہے. یہ سب سے بیسٹ فری کا علاج ہے. بالکل, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. اور سینس آف پرپز اس وقت میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب سب کے لیے سب سے بڑا کرائسس یہ ہے کہ سمجھ نہیں آ رہا, جن چیزوں میں ہم اپنے آپ کو مشغول لگتے تھے, جو ہماری ڈسٹریکشن ہوتی تھی کہ چلیں جی زندگی کا یہ نہیں پتا کہ ہمارا ایم کیا ہے, لیکن کاروبار زندگی ایسا ہے کہ صبح سے شام کرنا مشکل نہیں ہوتا, بہت سارے مشغلے ہیں, بہت سارے کام ہیں, کہنے کے لیے امپورٹنٹ کام ہے, وہ کرتے کرتے صبح شام, شام سے رات, اور رات سے پھر دوسرا دن ہو جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں جو اس وقت لوگوں کو لیک آف ڈائریکشن فیل ہو رہی ہے, اس کے لیے وہ کیا کر سکتے ہیں؟ ہاؤ شوڈ وی لک فار آور پرپز ان لائف؟ دیکھیے زندگی میں کبھی یہ سچویشن ہم نے